سندھ کے کیبنٹ پریزیڈنٹ محترم وہاب بلوچ صاحب، سیکرٹری جنرل محترم بھٹا صاحب، یہ تمام احباب جو اسٹیج پہ ہیں نیچے آ جائیں، تمام آئے اس لیے کہ ہمارے مرکزی صدر آپ سے خطاب کریں گے، نیچے ہو جائیں، خالی کریں اسٹیج، آپ نیچے آ جائیں جی، ذرا نیچے نیچے آئے جی آئے. میں انتظامیہ کے دوستوں کو بولوں گا کہ ان کو دوستوں کو نیچے کریں، اور ہماری مین اسپیچز ہیں وہ رہتی ہیں، اور مہربانی آپ لوگ کی، آپ نیچے جائیں، پروگرام کو خراب نہیں کریں، مہربانی کریں، آپ پروگرام کو خراب نہیں کریں، نہیں کریں ماحول خراب، شاہدہ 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 اس کو بولو یار، اس کو نکالو، آپ لوگ آپ نیچے آ جائیں، آپ جاری رکھیں، آپ سر شروع کرو، آپ جاری رکھیں، آپ جاری رکھیں. سندھ ہائی کورٹ بار کے سیکرٹری جنرل، میرے وکلا بہن بھائیوں، پی ٹی آئی کی قیادت جو اس وقت سٹیج پہ بیٹھی ہے، میں آپ تمام دوستوں کو سلام پیش کرتا ہوں اور اس بات کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں یہاں آئی ایل ایف کی ساری ٹیم جنہوں نے اتنا خوبصورت آج کا فنکشن منعقد کیا. اس کے ساتھ ساتھ اس قائد کے شہر میں بسنے والے وکلا بہن بھائیوں، ہمیں دو چیزوں کا ادراک ہونا چاہیے کہ ہم آئین اور قانون کے محافظ ہیں، ہم اس ملک کی اساس میں اس کی کامیابی کے لیے اپنا خون اور پسینہ بہا چکے ہیں. جہاں تک بات آج کے موضوع کی ہے، میرے تمام دوستوں نے اس پہ سیر حاصل گفتگو کی، لیکن جو سب سے اہم بات ہے جس کے اوپر آج کا سیمینار انصاف کو انصاف دو کے موضوع پہ تھا، میں آج چیف جسٹس پاکستان سے، قاضی فائز عیسیٰ سے مطالبہ کرتا ہوں کہ جس ججمنٹ کے اندر اسے عمران خان کے کیسز سننے سے منع کیا ہوا ہے، اس پہ آج وہ اپنی بدنیتی سے، اپنی مجرمانہ حرکتوں سے وہ جان کے ان کیسز میں بیٹھتا ہے اور عمران خان کی نفرت میں ایسے فیصلے دینا چاہتا ہے جس سے ملک کی تقدیر اور دگرگوں ہوتی جا رہی ہے. میں آج اس کنونشن کی وساطت سے انہیں دوبارہ تنبیہ کرتا ہوں کہ کسی ایسے کہ
میں مت بیٹھو جس میں عمران خان کی پارٹی، عمران خان کی ذات اگر کسی طرح سے بھی انوول ہے۔ تم نے جتنے فیصلے کیے، جس دن سے چیف جسٹس بنے اس دن سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ بائسڈ فیصلے کرتے ہو، بدنیتی پہ ہم اپنی فیصلے کرتے ہو۔ جب سپریم کورٹ کی ایک ججمنٹ موجود ہے جس کے اندر چیف جسٹس گلزار صاحب نے اور ان کے بینچ نے یہ فیصلہ کر دیا تھا کہ آپ ان کے ساتھ ونڈکٹیو ہو، آپ اس کے کیسز مت سنو، آج اس ججمنٹ کو ریویو کیے بغیر آپ اس کو سیٹ اسائیڈ کر سکتے ہو، اپنے کنڈکٹ سے کر سکتے ہو۔ لیکن جس دن سے اس منصب پہ آئے ہو، ججز بھی اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ آپ بائسڈ ہو کے فیصلے کرتے ہو۔ جہاں تک بات رول آف لا کی ہے، جہاں تک بات انصاف کو انصاف دینے کی ہے، تو اس ملک کے 5 ہائی کورٹس کی فل کورٹس نے لکھ کے دیا ہے کہ پورا دباؤ بھی ہے، انٹرفیرنس بھی ہے، تھریٹس بھی ہیں۔ کسی کو بچوں کی تھریٹ ہے، کسی کو اپنی پرائیویسی کی تھریٹ ہے، کسی کو اپنی زندگی کی تھریٹ ہے۔ اگر یہ تمام 5 ہائی کورٹ کے ججز لکھ کے دے چکے ہیں تو آپ اس کا فیصلہ نہیں کرتے، آپ اس میں فل کورٹ نہیں بٹھاتے، یہ بھی آپ کی بدنیتی ہے۔ ہم نے بارہا اس کی استدعا کی کہ فل کورٹ اس کیس کو سنیں، کیونکہ 5 ہائی کورٹ کی فل کورٹس نے اپنی میٹنگ کنڈکٹ کرنے کے بعد اپنا ریسپانس جمع کرایا ہے، تو اس وقت فل کورٹ نہیں بنتی۔ تو اگر 5 ممبر بینچ ہماری مخصوص نشستوں کے اوپر پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ سسپینڈ کرتی ہے، تو آپ 3 تاریخ کو فل کورٹ بنا کے کیا فیصلہ دینا چاہتے ہو؟ کیا اس ملک، اس قوم کے مینڈیٹ کو جس طرح سے اسٹیبلشمنٹ نے چھینا عمران خان سے، کیا تم بھی ان کا اعلی کار بن کے 3 تاریخ کو وہ مینڈیٹ چھیننا چاہتے ہو؟ آپ کو شرم آنی چاہیے۔ ہم پھر بھی کھڑے ہیں، ہم آئین اور قانون کی بات کریں گے، فیصلہ جو تم چاہو دو۔ اس قوم نے مینڈیٹ دیا ہے، عمران خان کو دیا ہے، نہ تم اس کی مخصوص نشستیں چھین سکتے ہو، اور میں وعدہ کرتا ہوں کہ نہ ہی فارم 47 کے فیصلے جو ہیں، نہ ہی فارم 47 کی وہ نشستیں ان کے پاس رہیں گی۔ الیکشن ٹرائبونلز بن چکے ہیں، انشاءاللہ وہاں پہ بھی فیصلے خلاف آئیں گے اور حقداروں کا اس کا حق ملے گا۔ اگر آپ سمجھتے ہو کہ اسے پابند سلاسل کر کے کسی ڈیتھ سیل میں رکھ کے اس کو توڑ سکتے ہو، نہیں توڑ سکتے۔ وہ مرد آہن ہے، وہ اس قوم کے لیے کھڑا ہے اور یہ قوم اس کے ساتھ کھڑی ہے۔ یہ وکلا برادری کا
جمع غفیر جو یہاں پہ آج موجود ہے اس بات کا اعادہ کرتی ہے کہ ہم خون کے آخری قطرے تک اپنے لیڈر کے ساتھ کھڑے رہیں گے انشاءاللہ العزیز. ایک طرف آپ عمران خان کے خلاف فیصلے کرتے ہو، دوسری طرف اس قوم کے آزاد منش لوگوں کو آپ اغوا کر لیتے ہو، مسنگ پرسن ہو. اس کراچی میں سب سے زیادہ مسنگ پرسن کا ایشو رہا. آج ایک آزاد منش جس کی اپنی زبان ہے، جس کا اپنا قلم ہے، جو لکھتا ہے احمد فرہاد، تو آپ اسے اٹھا لیتے ہو، آپ اسے غائب کر دیتے ہو، اور جب کیانی جیسے جج اس کی بازیابی کا حکم دیتے ہو تو کس بھونڈے انداز کے اندر آزاد کشمیر میں جا کے اس کے خلاف پرچہ درج کرتے ہو. شرم آنی چاہیے. ہم پوری وکلا برادری اس بات کو کنڈن کرتے ہیں اور مطالبہ کرتے ہیں کہ اس شہر قائد کا ہر مسنگ پرسن پیش کیا جائے، اس کے پیرنٹس کو واپس دیا جائے، بلوچستان کے مسنگ پرسن کو فل فور پیش کیا جائے. عمران خان کے ساتھ تعلق رکھنے والے لوگوں کے ساتھ آپ جتنا مرضی ظلم کر لو، اور تمہیں شرم آنی چاہیے کہ نیب کے کیسز میں کسی ایک بزنس مین کو آپ اپنا وعدہ معاف گوا بنانا چاہتے تھے، اس کے انکار کے اوپر اس کے دفتروں میں اس کی سوسائٹیز پہ چھاپے مارتے ہو، لیکن یہ طاقت بھی میرا رب اسے عطا کرتا ہے جو عمران خان کے خلاف وعدہ معاف گواہ بننے سے انکار کرتا ہے. کتنا ظلم کرو گے، کس کس کے بچے کو اٹھاؤ گے، کس کس ماں کو بیوہ کر دو گے. آپ جتنا ظلم کرو گے اتنی نفرت زیادہ بڑھے گی. آپ کا خوف تھا پہلے، اب وہ نفرت میں بدل چکا ہے. ابھی بات ہوئی تھی کہ ایک ٹویٹ ہوا ہے، عمران خان نے کوئی ایک اور غداری کر دی ہے. مجیب کو غدار ڈکلیئر کیا تھا آپ نے، یہاں حکومت بنائی، اس ملک کو دو ٹکڑے کیا، آپ کو اس سے بھی سبق نہیں ملا. میں سمجھتا ہوں کہ کیوں اس کمیشن کی رپورٹ جو کہ اس ملک کی حکومت نے بنائی کیوں نہیں پبلش کرتے، کیوں لوگوں کے اوپر اس پہ پڑھنے پہ آپ ایف آئی آرز دیتے ہو. خدا خوفی کریں کسی اور بڑے سانحے کی طرف نہ جائیں. ملک میں آئین معطل ہے، معیشت تباہ ہو چکی ہے. اگر بھٹو کا ٹرائل ہو سکتا ہے تو حمود الرحمان کمیشن رپورٹ کیوں نہیں پیش کی جا سکتی، کیوں نہیں پبلک کی جا سکتی. خدا را آج بھی ہوش کے ناخن لو، خدا را آج بھی ہوش کے ناخن لو. اس 25 کروڑ عوام اور اس ملک کے خدا داد کے لیے آپ آج بھی بیٹھیں، مل کے فیصلہ کریں کہ اس ملک کو چلانے کا حق یہاں پہ منتخب نمائندوں کے پاس ہے یا کسی اور مقتدر حلقے کے پاس ہے. ہرگز ایسا نہیں ہو سکتا. دوہرا معیار دیکھیں اس حکومت کا، خاور مانے کا کو ایک تھپڑ لگتا ہے، ایک گندے شخص کو جو کسی کو گالی بکتا ہے
اس کو ایک تھپڑ لگتا ہے تو معصوم وکلا کے اوپر 788 کا پرچہ دے دیا جاتا ہے، رؤف حسن کے اوپر اقدام قتل ہوتا ہے، اس کو زخمی کیا جاتا ہے، اس کے اوپر ایف آئی آر دینے کے لیے آپ 3 دن سوچتے ہو، شرم آنی چاہیے۔ یہاں پہ قانون ایک جیسا نہیں ہوگا۔ تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی، تم اس بات کی نفی کرتے ہو کہ اگر یہ جرم میری بیٹی بھی کرتی تو میں اس کے بھی ہاتھ کاٹنے کا حکم دیتا۔ آپ اس نظام انصاف جو حضرت عمر نے یہاں رائج کیا تھا، آپ اس کی نفی کرتے ہو، اس دنیا میں بھی آپ سزا پاؤ گے، قیامت والے دن بھی آپ جواب دے ٹھہرو گے۔ آج وقت ہے، آج وقت ہے قوم کے کھڑے ہونے کا۔ وکلا اس کے ساتھ کھڑے ہیں، وکلا ہمیشہ کھڑے رہیں گے۔ وہ انٹیریئر سندھ ہو، وہ میٹروپولیٹن کراچی اور حیدرآباد ہو، ہر جگہ کا وکیل اس ظلم کے خلاف کھڑا ہے۔ ظلم پھر ظلم ہے، بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے، خون پھر خون ہے، ٹپکے گا تو جم جائے گا۔ ہوش کے ناخن لیں، اس ملک اور قوم کی تقدیر پہ رحم کریں، ایک گرینڈ ڈائیلاگ بنائیں، بیٹھیں۔ ابھی علی محمد خان صاحب کہہ رہے تھے ان کی پہلی سپیچ جو انہوں نے کی، اس کے اندر یہی تقاضا تھا کہ بیٹھیں اس ملک اور قوم کی تقدیر بدلنے کے لیے۔ ویسے شرم آنی چاہیے ہمارے تمام آئی ایل ایف کے دوستوں کو کہ جس طرح سے اسٹیج کے اوپر بدنظمی کی جا رہی ہے۔ افسوس ہوا ہے مجھے، اپنی تصاویر بنانے کے لیے آپ ایک رول آف لا کے اس کنونشن کو سبوتاج کیے جا رہے ہیں۔ میں بالکل اس چیز کو کنڈیم کرتا ہوں یہاں پہ کھڑے ہو کے۔ ایک چیز سوچیں، یہ آپ آرگنائزیشن ہیں، اس آرگنائزیشن کو سوچنا چاہیے۔ میں اس حوالے سے ان کالے کوٹ والے لوگوں کی ترجمانی کرتا رہا ہوں، حق ہے، ہر شخص کا حق ہے۔ یہاں پہ کراچی بار کی پوری کیبنٹ تشریف فرما ہے، یہاں پہ ہر طبقے سے لایا ہوا وکیل موجود ہے، آئی ایل ایف کی پوری تنظیم کے عہدیداران موجود ہیں۔ بھائی ابھی ہمارے صدر پاکستان ڈاکٹر عارف علوی صاحب کا بیان ہونا ہے، سوچیں، غور کریں، وہ اپنی بات آپ سے کرنا چاہتے ہیں۔ میں اپنی آخر میں آئی ایل ایف کی پوری ٹیم کو جاتے ہوئے مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں کہ اتنے دوستوں کو ان چھٹیوں میں آپ نے جمع کیا۔ یہاں پہ رول آف لا کے لیے، عمران خان کی رہائی کے لیے آج ہم یہاں سر جوڑ کے بیٹھے ہیں۔ آج آپ نے مقررین کی باتیں سنی ہیں، اس سے انشاءاللہ روڈ میپ طے ہوگا کہ عمران خان کو ہم کیسے لائیں گے باہر۔ وہ ڈٹرمن ہیں، وہ کھڑے ہیں، ہم نے ان کے ساتھ کھڑے ہونا ہے، اور جو کمی کوتاہی ہمارے اندر ہے اس کو بھی دور کرنا ہے۔ آپ تمام